حمد باری تعالیٰ سے آغاز کرتا ہوں اپنے کلام کا، سب میرے ساتھ شامل ہو جائیے۔ سب کی خدا سنتا ہے، التجا سب کی خدا سنتا ہے، دل دھڑکنے صدا کیا مانا، پھول کھلنے کی صدا سنتا ہے، دل دھڑکنے کی صدا کیا مانا، پھول کھلنے کی صدا سنتا ہے، کرتے ہیں اور وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے، ہر لحظہ ہر دم اللہ، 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 اللہ اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ، ہر لحظہ ہر دم، مخلوق ہیں ہم مولا داتا ہے، وہ محتاج ہے ہم داتا ہے، وہ ہر ایک کی خبر رکھتا ہے، وہ ہر ایک کی خبر رکھتا ہے، وہ خاموش پغاں سنتا ہے، ہر لحظہ ہر دم اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ، اللہ اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ، ہر لحظہ ہر دم، کعبے کے نظارے کہتے ہیں، کعبے کے نظارے کہتے ہیں، زمزم کے دارے کہتے ہیں، زمزم کے دارے کہتے ہیں، قرآن کے پاس تارے کہتے ہیں، ہر لحظہ ہر دم اللہ،
حیضہ ہر دم اللہ، جو اس کی یاد میں رہتے ہیں، جو اس کی یاد میں رہتے ہیں، ہنس ہنس کے وہ دکھ سہتے ہیں، ہنس ہنس کے وہ دکھ سہتے ہیں، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں اور اپنی زبان سے کہتے ہیں، ہر لحظہ ہر دم اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ اللہ اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ، ہر لحظہ ہر دم اللہ،